बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ दोस्तों, आज एक बड़ी गमनाक खबर के साथ हम आपके साथ बात कर रहे हैं कि सुबह सुबह आपने ये खबर सुनी होगी कि एक्सप्रेस न्यूज़ के हमारे बड़े मुतहरक रिपोर्टर शबीर सैन जो है वो अच्छा अटैक होने की वजह से इंतकाल कर गए। सुबह वो घर से निकले थे ड्यूटी के लिए, ड्यूटी पे आए, उन्होंने डॉक्टर साहब को कॉल की कि मेरी तबीयत ख़राब है। उन्होंने कहा जी आप मेरे पास आ जाए। लेकिन मैं समझता हूँ कि इसलिए मैं शबीर सैन को ये खराज तस्लीम पेश करना चाह रहा हूँ कि जब उसको दफ्तर की तरफ से असाइनमेंट मिली हुई थी तो उसने अपनी असाइनमेंट आखिरी लम्हे तक पूरी की। हार्ट अटैक हुआ। आज अब अभी हम सब लोग जो है उसके घर से आए हैं, उसकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई है क्योंकि उस कद्दू का रहने वाले थे। अभी उनकी फैमिली उन्हें लेकर जा रही है। बच्चों का दुख देखा नहीं जा रहा था, वो भी नहीं आपको बताएगी। ये फैमिली में थी और हम उनकी बरादरी और उनके वाला साहब के साथ मस्जिद में बैठे हुए थे। तो बहरहाल ये आप सब से दोस्तों से बात करने का मकसद सिर्फ यह है कि शबीर सैन तो चला गया है। हमने कोशिश करनी है कि शबीर सैन के जाने के बाद उसके बच्चों की कफालत के हवाले से हम रोजनामा एक्सप्रेस की इंतजामिया के साथ मिलकर, प्रेस क्लब की इंतजामिया के साथ मिलकर जो है वो कोई फ़राइज़ अंजाम दे सके। एक बात बड़ी खुशाइंद है, खुशाइंद इस वक्त में नहीं कहना चाहिए, लेकिन अच्छी मिसाल कायम की है रोजनामा एक्सप्रेस और एक्सप्रेस की इंतजामिया ने कि जब हम सब लोग उधर उनके घर गए तो अक्सर ये होता है कि हमारा कोई साथी दुनिया से जाता है तो उसके इदारे वाले जो है वो उसे बेयारोगार मददगार छोड़ देते हैं। तो हम यहाँ से गए थे कि शायद सारा इंतजाम रावलपिंडी, सांबा, यूनियन जर्नलिस्ट और नेशनल प्रेस क्लब को करना पड़े तजहीज़ तकफीन का, उसकी डेड बॉडी को वहाँ पर पहुँचाने का और दीगर मामला करना पड़े। तो हम यहाँ इकट्ठे होकर तय करके गए थे कि क्योंकि उसके बूढ़े वालदेन हैं और बच्चे उसके छोटे हैं, ये सारा फरीज़ा जो है वो RMJ और नेशनल प्रेस क्लब जो है वो सर अंजाम देगा। लेकिन वहाँ पहुंचकर हमारे दोस्त हैं जाफर बल्ती साहब जो प्रेस क्लब की गवर्निंग बॉडी के मेंबर भी हैं, जो उनके अजीज भी थे, उन्होंने बताया कि ये सारे इंतजाम जिसके लिए आप आए हैं ये एक्सप्रेस की इंतजामिया ने कर दिए हैं। न सिर्फ तजहीज़ तकफीन का मामला बल्कि डेड बॉडी वहाँ तक पहुँचाने के लिए अलग गाड़ी कर दिया था। मैं समझता हूँ कि इस अच्छी रवायत पर एक्सप्रेस की इंतजामिया को अप्रिशिएट करना चाहिए। तो मैं नैयर अली क्योंकि उनकी फैमिली के साथ थी, हम क्योंकि ख़वातीन में नहीं जा सके, तो मैं दरख्वास्त करूँगा नैयर अली जो फिनांस सेक्रेटरी है हमारी, उनसे भी वो इस हवाले से बात करें। बहुत शुक्रिया वर साहब। मैं उनकी फ़ैमिली के साथ ही नहीं थी बल्कि हम उनकी फ़ैमिली हैं, और इसकी वजह एक ये भी है कि शबीर हुसैन मरहूम जो है वो क्लाइमेट चेंज की भी, हेल्थ एक दूसरे के साथ वास्ता रहता था, और शबीर हुसैन जो है उन जैसा शफीक, उन जैसा मिलनसार और नेक सीरत इंसान जो है उसके बारे में तारीफ़ करते हुए हमने हर शख्स को सुना। और जब हम उसके घर पहुँचे तो बहुत ही दिल दहला देने वाले मनाजिर थे। शबीर हुसैन जो है उनकी ज़ोजा बहुत ही कम उम्र है, और उनकी जो बच्चे हैं वो भी बहुत छोटे छोटे हैं। 12 साल की सबसे बड़ी बेटी हैं और उसके बाद 5 बच्चे हैं मजमूई तौर पर शबीर के, और जो छोटा बेटा है वो बहुत ही छोटा है। तो 2 बेटे और 3 बेटियां छोड़कर शबीर इस दुनिया से चला गया है, और उनकी कफ़ालत की ज़िम्मेदारी न जाने किस पर छोड़ गया है, क्योंकि उसके वालदैन जो हैं वो बहुत ज़ईफ़ हैं और उनकी कफ़ालत भी शबीर के ही ज़िम्मे थी। उनकी एक हमशीरा जो है वो भी शबीर के पास ही थी, और वो उनकी पढ़ाई और उनकी जो दीगर मामलात हैं वो भी शबीर के ही हाथ में थे। तो मजमूई तौर पर शबीर वाहिद कफ़ील था अपने घर का। 5 बहनों का इकलौता भाई था, 4 बहनें शादीशुदा थी और 5वीं साथ थी। तो कहने का मकसद ये है कि जब हम शबीर के घर पहुँचे तो मेरे ख़्याल है कि घर का कोई कोना ऐसा नहीं था जहाँ पर एक बेहोश या निढाल हमें खातून दिखाई नहीं दी। तो इस तरह के मनाजिर देखने के बाद जो सबसे पहला ख्याल आया वो यही था कि आखिर इन बच्चों का वारिस कौन होगा। तो इस पर हमें सबको मिल बैठ कर सोचना है, हमें फ़ैसला करना है, और हमें
مل بیٹھ کر آگے بڑھنا ہے، اور اس حوالے سے یقیناً ایک لائحہ عمل ہم ترتیب دیں گے. ابھی انور رضا اور عابد عباسی صاحب بھی اس پر روشنی ڈالیں گے، تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ آگے کا لائحہ عمل جو ہے وہ بتائیں. بہت شکریہ بٹ صاحب. آج واقعی بڑا صدمہ پہنچا شبیر کی وفات سے، اور اس لحاظ سے کہ وہ ایک جوان سال نوجوان تھا، اور اس شہر کے اندر اس کو اپنا کیریئر بنانے کے لیے آیا تھا. اور جو صورتحال اس وقت خاص کر اس حالیہ عرصے کے اندر دیکھی ہم نے، وہ گلگت بلتستان سے جو جرنلسٹ ایسوسیشن ہے اس کا عہدیدار بھی رہا، اور بطور پریزیڈنٹ اس نے جو کام کیا وہ انتہائی خوش آئند رہا. لیکن افسوسناک واقعہ آج صبح سے جس طرح یہ چل پڑا اور جس طرح ہوا، شبیر جب گھر سے نکلی ڈیفینیٹلی ان کے ذہن میں تھا کہ شاید جو اطلاعات ہیں ہمیں ان کے مطابق انہیں ہاسپٹل جانا تھا، لیکن اپنی جو پیشہ ورانہ ذمہ داری ہیں اس کو نبھانے کے لیے ان نے پہلے جو اسائنمنٹ لگی وہاں پر پہنچے، پھر اس کے بعد وہ سپریم کورٹ گئے. اس اسائنمنٹ کے بعد سپریم کورٹ جب پہنچے تو ان کی طبیعت بگڑ گئی. وہاں سے وہ ڈرائیور جو ان کے ادارے کی گاڑی تھی اس میں بیٹھ کر وہ ہاسپٹل جا رہے تھے کہ راستے میں ان کو پھر سے اٹیک ہو گیا، اور اس کے بعد وہ جہاں پر نہ ہو سکے. اور یوں ایک کیفیت پورے اسلام آباد کے جرنلسٹوں کے ہاں اس وقت ہر شخص یہ ہے کہ وہ غمزدہ ہے. اور ایسے عالم میں میں یہ کہنا چاہوں گا بٹ صاحب کہ آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا. راولپنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ اور پھر پریس کلب کیونکہ بنیادی طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ذمہ دار ہیں اپنے جرنلسٹوں کے، اور وہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے وہاں پر پہنچے بھی تھے. ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ایکسپریس کی انتظامیہ کو، رانا عمر الیاس رانا صاحب کو کہ انہوں نے وقت جو ہے وہاں پر اقدامات کیے. لیکن اس سے بڑھ کر میں صرف جرنلسٹوں سے یہ کہوں گا کہ جہاں آپ کی طبیعت اگر بگڑ رہی ہے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کی جو صحت ہے وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتی، اور پیشہ ورانہ ذمہ داریاں اپنی جگہ، لیکن آپ کو یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ کو زندگی دوبارہ نہیں ملنے والی. آپ اس کا پہلے خیال رکھیں، اس کے بعد پھر جو آگے آپ کی جو پیشہ ورانہ ذمہ داری ہیں اس کو نبھائیں، اور اپنے دفتر کو آگاہ کر دیں کہ آپ کس کنڈیشن میں ہیں. اور ایسے آپ شاید جس شعبے سے منسلک ہیں وہاں پر ذمہ داریاں ادا کرنے سے قاصر ہیں. آپ کی صحت رہے گی تو آپ آگے چل بھی سکیں گے، اپنے گھر والوں کی کفالت بھی کر سکیں گے، اور شاید اپنے کیریئر کو بہتر انداز سے بنا بھی سکیں گے، اور یہ بہت ضروری بات ہے. جی صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے آج سارا دن ادھر ہی رہے. آج نیشنل پریس کلب راولپنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ اور صحافتی کمیونٹی کے لیے بڑا سوگوار کا دن ہے. دیکھا جب ہم ان کے گھر گئے، ان کے بوڑھے والدین کو دیکھا، ان کے خاندان کے افراد کو دیکھا، اسپیشلی ان کے بچوں کو دیکھا، اس کی بیوی کو دیکھا، تو دل بالکل آج بڑا غم زدہ ہے. اور افسوس اس بات کا ہے کہ ہم اپنی ڈیوٹی کو تو زیادہ فوکس کرتے ہیں لیکن اپنی صحت کو نہیں. میں سلطان احمد لاکھانی جو ایکسپریس کے CEO ہیں ان کو اور اسٹیشن ہیڈ عامر الیاس رانا سے یہ درخواست کروں گا، دست بدستہ یہ اپیل کروں گا کہ آپ جس طرح آپ نے عرفان ڈار کی فیملی کی کفالت کی ہے، اسی طرح آپ شبیر حسین کی فیملی کی کفالت ضرور کیجئے، کیونکہ شبیر حسین جو ہے وہ اس کے بوڑھے والدین اور اس کی فیملی واقعی کسی مسیحا کی تلاش میں ہے. اور جس طرح نیئر نے بھی کہا کہ نہ جانے شبیر حسین اپنے بچوں کو کس کی کفالت کے لیے چھوڑ گیا. اسے نہیں پتہ تھا کہ اس نے جب آج ڈیوٹی پر جانا ہے تو اس نے واپس اپنے گھر نہیں آنا. اس کے بچوں کی جو حالت تھی وہ نہیں دیکھی جا رہی تھی. بینگ اے نیشنل پریس کلب کے صدر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے اس خاندان کو سہارا دینا ہے، اور جتنے نامساعد اور مشکل حالات ہیں اب ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں اپنے ساتھیوں کو، اپنے عزیزوں کو اس طرح بے یار و مددگار نہیں مرنے دینا. ہم نے ان کی کفالت بھی کرنی ہے، اور ان کے لیے اور ان کی فیملی کے لیے جس سے جیسے بھی حالات ہوں ان حالات سے مقابلہ کرنا ہے. میں پھر لاکھانی صاحب سے اور عامر الیاس رانا صاحب سے یہ درخواست کروں گا کہ وہ عرفان ڈار کی طرح جس طرح ان کی فیملی کی کفالت کی ہے، شبیر حسین کی فیملی کی کفالت کیجیے. اور اس میں ہم بری ذمہ نہیں، ہم بھی یقیناً اپنے فرض کو سمجھتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز ہم بھی نیشنل پریس کلب RAUJ اور پوری صحافتی کمیونٹی شبیر حسین اور اس کے خاندان کے ساتھ ہیں. جی دوستو، یہ انور رضا صاحب نے ٹھیک کہا کہ ایکسپریس کی انتظامیہ نے ایک بڑا اچھا ماڈل رکھا ہوا ہے کہ ہمارے دوست عرفان ڈار صاحب جن کی ڈیتھ کو تقریباً میرا خیال 15 سال ہو گئے ہیں اور اب تک ان کے بچوں کی کفالت کی جا رہی ہے. تو یہ مطالبہ جو انور رضا نے کیا یہ ہم سب کی طرف سے ہے. امید ہے کہ لاکھانی صاحب اور عامر الیاس رانا صاحب جو ہیں وہ اسی طرح ہمارے اس دوست شبیر حسین کی فیملی کی کفالت بھی کریں گے کہ یہ کیونکہ اب یہ کسی اور کے بس کی بات نہیں ہے.
اور اس کے علاوہ میں اپنے دوستوں سے جو جرنلسٹ کمیونٹی سے ہیں کہ ہم فوری طور پر